إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد الرحمن على العرش استوى قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اس کی عبادت اسی اکیلے کو ماننا اسی اکیلے کی عبادت کرنا یہ ہماری زندگیوں کا مقصد ہے انسان ہونے کے ناطے ہم سے اونچ نیچ و برداشت کر لے گا درگزر کر دے گا لیکن ہم اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت کریں اس جیسا کسی اور کو گردانے اس جیسا کسی اور کو مانیں یہ عبادتیں اس کے علاوہ کسی اور کے نام کی کریں تو اللہ تعالیٰ ایسی حرکتوں کو ایسے اعمال کو اس وقت تک معاف نہیں کرتا جب تک بندے کو احساس نہ ہو اس کی معافی نہ مانگ لے اس قسم کی شرکیہ گناہ کر کے بندہ مر جائے معافی نہ مانگے اس کی وفات آ جائے تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ جہنم کی دھمکی سنائی ہے ایسے لوگ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے
جس اللہ کو ہمیں ماننا ہے، جس اللہ کی ہمیں عبادت کرنی ہے، وہ اللہ رب العالمین ہے، بے مثال ہے، اس کی کوئی مثال نہیں پائی جاتی، اس کی کوئی نظیر نہیں پائی جاتی۔ وہ اپنے اعمال میں، اپنے اقوال میں، اپنے افعال میں، اپنے ناموں میں، اپنی صفات میں، اپنے ہر عمل میں اکیلا ہے، سب سے اونچا ہے، اس کی بلندی کو کوئی پا نہیں سکتا، اس کی گرندی کو کوئی پہنچ نہیں سکتا۔ وہ سب سے بلند اپنی ذات کے اعتبار سے، وہ سب سے بلند سب سے اونچا مکان و منزلت کے اعتبار سے، وہ سب سے اونچا قدر و منزلت کے اعتبار سے، وہ سب سے اونچا اپنی طاقت و ہیمنت کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے اللہ کی ذات سب سے اونچی ہے، سب سے بلند ہے، سب سے طاقتور ہے، سب سے اونچی ہے۔ اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کو زیب دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے مختلف نام بتائے، اپنی مختلف صفتیں بتائی۔ ان ناموں میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ وہ اعلیٰ ہے، سب سے بلند، سب سے اونچا، سب سے مضبوط، سب سے طاقتور، سب سے اوپر۔ اور اس نے اپنے ناموں میں علی بتایا، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، وہ علی ہے، وہ سب سے اونچا ہے۔ تو ہم جس اللہ کو مانتے ہیں، ہم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اس کی سب سے اونچی مثال، اس کا مقام سب سے اونچا مقام، اس کا مکان سب سے اونچا مکان، اس کی ذات سب سے اونچی ذات، اس کی صفات سب سے اونچی صفات، اس کے نام سب سے اونچے نام ہیں، سب سے بلند نام ہیں۔ وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہ ان آسمان و زمینوں میں اس کی سب سے اونچی مثال ہے، اس جیسی کوئی اور مثال پیش نہیں ہو سکتی، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اس جیسا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور معزز حاضرین، اللہ پر ایمان یہ غیب پر ایمان ہے، اور اللہ پر ایمان اللہ کو ویسے قبول ہے جیسے اللہ نے اپنی قرآن مجید میں بتایا، ویسے پسند ہے جیسے اللہ نے اپنی سنت اللہ کے نبی نے اپنی سنت مطہرہ میں بتایا۔ نہ اللہ کو کسی نے دیکھا ہے، نہ یہ دنیاوی آنکھیں اللہ تعالیٰ کو دیکھ پائیں گی، نہ اس کے اسماء و صفات کا حقیقی معنوں میں کسی نے ادراک کیا ہے۔ بس اتنا ضرور ہے کہ اللہ نے اپنے تعلق سے قرآن میں جو بتایا، ہم اسے من وعن تسلیم کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے اپنے رب کے تعلق سے اپنی سنتوں میں جو باتیں بتائیں، ہم اس کو اپنی سر آنکھوں پر رکھتے ہیں، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ اور اللہ کی صفات، اللہ کے ناموں کے قبول کرنے میں نہ ہمیں کوئی جھجک ہے، نہ اس کی کوئی مثال ہمیں پیش کرنی ہے، نہ اس جیسا کوئی اور ہے، نہ اس کی کیفیت ہمیں بتانی ہے، بلکہ ہم مکمل تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ نے اپنے تعلق سے قرآن میں جو بتایا، ہم نے اسے تسلیم کیا۔ اللہ کے نبی نے اپنی سنتوں میں اپنے رب کے تعلق سے بتایا، جو بتایا ہم نے اسے تسلیم کیا، ہم نے اس پر ایمان قبول کیا، ہم اس کو مانتے ہیں، اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ کیونکہ انسان کی عقل بالکل چھوٹی ہے، انسان کی عقل اتنی کمزور ہے کہ وہ اس کی اپنی حد، اس کی اپنی لیمٹ سے آگے بڑھ کے نہ سوچ سکتی ہے، نہ دیکھ سکتی ہے، چہ جائے کہ اللہ کے اسماء و صفات کے تعلق سے انسان کی عقل کچھ کام کر سکے۔ اسی لئے اللہ پر ایمان غیب پر ایمان ہے، اللہ کے اسماء و صفات پر ایمان غیب پر ایمان ہے۔ بندہ مکمل ایمان رکھے، یہ اس سے مطلوب ہے، اور ایک مسلمان کی یہ بڑی ہی تعریف والی صفت ہے کہ وہ اللہ پر غیبیہ ایمان رکھے۔ الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں مومنین، یہ وہ لوگ متقین ہیں، یہ کتاب ان کے لئے نازل ہوئی ہے جن کو غیب پر مکمل ایمان ہوا کرتا ہے۔ معزز حاضرین، جس اللہ کی ہم عبادت کرتے ہیں،
جس اللہ کو ہم مانتے ہیں اس کے تعلق سے ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے، ہمیں یقین رکھنا چاہیے، ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ وہ سب سے بلند، سب سے اوپر، سب سے اونچا، اپنے بے مثال مخلوق عرش پر مستوی ہے۔ جیسے قرآن مجید کی 7 مختلف جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت کی کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے۔ اور یہ عرش کہاں ہے؟ 7 زمینوں، 7 آسمانوں کے اوپر اللہ نے عرش کو رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، اللہ سب سے بلند ہے، سب سے اونچا ہے۔ اس پر ہمارا یقین ہونا چاہیے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ ایک ادنا سا مسلمان بھی، ایک ادنا سا بچہ بھی، ادنا سا مخلوق بھی اس بات کو تسلیم کرتی ہے، مانتی ہے کہ ہمارا پالنہار، ہمیں پیدا کرنے والا، ہماری زندگی کی تدبیر کرنے والا، ہمارے نفع و نقصان کا مالک سب سے اونچا، سب سے اوپر، سب سے بلند ہے۔ معزز حاضرین، اگر قرآن مجید اور احادیث مطہرہ کو ہم دیکھیں تو قرآن مجید میں جیسا میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے تعلق سے کہا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، عرش 7 آسمانوں کے اوپر ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ اس بات کی کھلی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بلند، سب سے اونچا، سب سے اوپر، سب سے اعلیٰ، سب سے اونچا ہے۔ اور اس تعلق سے قرآن مجید نے، شریعت مطہرہ نے مختلف انداز سے دلیلیں پیش کی ہیں جو یہی بتاتی ہیں کہ ہمارا رب سب سے اونچا ہے۔ میں کچھ آپ کے سامنے دلائل رکھوں گا مختصر انداز میں، اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، ورنہ قرآن مجید اور احادیث مطہرہ میں تقریباً 18 سے لے کر 21 قسم کے مختلف دلائل ہیں، مختلف طریقے سے، مختلف الفاظ میں، مختلف انداز سے اللہ نے یہ بات بتائی ہے کہ اللہ سب سے اونچا، سب سے اعلیٰ، سب سے بلند ہے۔ اور اگر ایک ایک دلیل کو الگ الگ کیا جائے تو 1000 دلیلیں کم سے کم اس بات پر ملیں گی کہ ہمارا رب سب سے اونچا، سب سے بلند، سب سے اعلیٰ ہے۔ اسی لیے معزز حاضرین، انسان کی وہ حالت جس میں عاجزی کی اپنی انتہا کو وہ پہنچتا ہے، حالت سجدہ، سجدے کی حالت میں جس میں اپنی ناک وہ زمین پر رگڑتا ہے اپنے اللہ کے سامنے، اللہ کے دربار میں اپنی ناک کو زمین پہ لگاتے ہوئے جو کلمات اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں کہنے کے لیے سکھائے ہیں، یہی کلمات ہیں، سبحان ربی الاعلی، میں پاکی بیان کرتا ہوں اس اپنے رب کی جو سب سے اونچا، سب سے بلند، پوری مخلوقات سے اوپر سب سے اعلی ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں جو مختلف آیتیں ہیں یا مختلف نصوص ہیں جو ہمیں بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے بلند ہے، سب سے اونچا ہے، جیسے ایک آیت میں اللہ نے فرمایا یخافون ربهم من فوقهم، فرشتوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ فرشتے وہ ہیں کہ جن کو ان کے اوپر سے خوف لگا ہوا ہے، ان کے اوپر سے خوف لگا ہوا ہے۔ اوپر سے خوف کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کا رب اوپر ہے، انہیں ڈر لگا ہے کہ ان کے رب کی کوئی نافرمانی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ نہ ہو جائے۔ اور اللہ نے فرمایا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، یہ اپنے تمام بندوں پر اوپر سے غالب ہے، سب پر اپنا قبضہ کیا ہوا ہے، اس کے قبضے سے کوئی مخلوق چوک نہیں سکتی، اس کی طاقت سے کوئی مخلوق اپنے آپ کو بچا نہیں سکتی، وہ قاہر ہے، وہ غالب ہے، وہ تمام کو اپنی نظر میں رکھا ہے، تمام کو اپنے علم میں رکھا ہے، تمام کو اپنے قبضے میں رکھا ہے، اپنے قدرت میں رکھا ہے۔ اور یہ کیسے ہے؟ سب سے اوپر سے، وہ القاہر فوق عبادہ۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ عرشوں پر، آسمانوں پر، عرش پر مستوی ہے۔ اس کے ایک اور دلیل، ایک اور انداز سے اللہ نے پیش کی، تعرج الملائکت والروح الیہ، سورۃ یعنی تعرج الملائکت والروح الیہ، کہتے ہیں کہ فرشتے
इस जमीन पर आने के बाद चढ़ करके अल्लाह के पास ऊपर की तरफ जाते हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम चढ़कर ऊपर के अल्लाह ताला की तरफ जाते, अल्लाह ताला की तरफ पहुंचते हैं। यह चढ़ना, यह ऊपर की तरफ जाना इसी बात पे दलील है कि उनका रब ऊपर है, सबसे बुलंद है, सबसे ऊंचा है, सबसे आला है। और इसी तरीके से जब बंदा नेक कलिमात अपनी जबान से निकाले, पाकीज़ा कलिमात अपनी जबान से निकाले, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इलैही यसअदुल कलिमुत तय्यिब, इलैही यसअदुल कलिमुत तय्यिब, के पाकीज़ा कलिमात उसी की जात की तरफ ऊपर चढ़ते जाते हैं, ऊपर उसी की जात की तरफ चढ़ते जाते हैं। वल अमलुस सालिह यरफउ, और इंसान के नेक आमाल उन कलिमात को, उस इंसान को ऊंचा उठाते हैं, बुलंद करते हैं। यह भी इस बात की दलील है कि ऊंचे पाकीज़ा कलिमात ऊंचाई की तरफ अल्लाह के दरबार में पेश किए जाते हैं। इसी तरीके से कुरान मजीद के ताल्लुक से मुख्तलिफ आयतों में जिसका जिक्र अल्लाह ने किया, नज़ल बिहि रूहुल अमीन, कि जिब्रील कुरान को लेकर के ऊपर से नीचे की तरफ उतरे, तंजीलुल किताब मिन अल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, अजीज हकीम अल्लाह की तरफ से कुरान का नाजिल करना है। उतरना कहते कब है, जब ऊपर से कोई चीज नीचे की तरफ आए। तो मज़ा हाजिरी, अल्लाह ताला अपने अर्श पर मुस्तवी है, सबसे बुलंदी पर है, अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है। युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्द, वो आसमानों से जमीन की तदबीर करता है, जमीन में मुआमलात की तरतीब करता है, जमीन उसके हुक्म से चलती है, हवाएं, मौसम, पहाड़, जमीन, आसमान, पानी, ये तमाम के तमाम उसी के हुक्म की तदबीर के मुताबिक चलते हैं। मिन सना, ये तमाम तदबीर अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर से करते हैं, आसमानों के ऊपर से करते हैं। और मौजूद हाजरीन, ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो उम्मातुल मोमिनीन में से एक हैं, उनके ताल्लुक से आता है कि अल्लाह ताला ने उनकी शादी खुद कराई थी, तो वो कहा करती थी अपनी तमाम सौगनों से, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दूसरी बीवियों हमारी माओ से कहा करती थी, ज़व्वजकुन अहलीकुन, तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादियां कराई हैं, तुम्हारी शादियां तुम्हारे घर वालों ने कराई हैं, और मेरी शादी मेरे रब ने सातों आसमानों के ऊपर से कराई है, सातों आसमानों के ऊपर से अल्लाह ने मेरी शादी कराई है। ये कौन, ये ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा का कहना कि सातों आसमानों के ऊपर से मेरे रब ने ये शादी कराई, ये इस बात की दलील है कि हमारा रब ज़ुल्जलाल सबसे ऊंचा, सबसे बुलंद, सबसे आला है, और इसी का हम इकरार करते हैं, सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला। मुअज़्ज़ज़ीन, हदीस आप जानते होंगे, हदीस तीन किस्म की होती है, एक हदीस वो जो अल्लाह के नबी ने अपनी जबान से कहा हो, एक हदीस वो जो अल्लाह के नबी के अपने आमाल हैं, अपने अफ़आल हैं, और एक हदीस वो जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आगे सहाबा ने अमल किया हो, सहाबा ने कहा हो और आपने खामोशी इख्तियार की हो, अल्लाह के नबी ने उसे कबूल कर लिया हो, यह एक किस्म की हदीस है। अल्लाह के नबी का कहना, अल्लाह के नबी का करना, या सहाबा को करते हुए देख करके, कहते हुए देख करके, सुन करके खामोश रह जाना, ये तीन किस्म की हदीसें हैं। ये तीनों के तीनों अकसाम, ये तीनों की तीनों किस्में इसी बात पे दलील है कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, अल्लाह ताला सबसे बुलंद, सबसे ऊंचा, सबसे आला है। मुझसे साथीन कौल अगर देखें, हम कौल अगर देखें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बहुत से अकवाल हमें मिलेंगे जो इस बात पर दलील है कि अल्लाह ताला सातों आसमानों के ऊपर है, सातों आसमानों अर्श पर अल्लाह ताला मुस्तवी है, इस पर कई अकवाल मिलेंगे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौली अहादीस बहुत सी हैं। मैं पहली हदीस की मिसाल दूं, हज्जतुल वदा का मौका है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम हाजियों से, सहाबा से खिताब कर रहे हैं, खिताब करते हुए कहते हैं कि ऐ लोगों, मेरे रब ने मुझे नबी बना के भेजा, मैंने उसके पैगामात पहुंचा दिए,
क्या तुम गवाही देते हो कि मैंने रब का पैगाम तुमको पहुंचा दिया? तमाम ने एक आवाज होकर कहा कि हाँ अल्लाह के नबी, आपने पूरी अमानत हमें अदा कर दी। तब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ उंगली उठाई, अल्लाहुम्मा फशहद, अल्लाहुम्मा फशहद। आसमान की तरफ उंगली उठाते, तमाम अवाम की तरफ दिखाते, हाजियों की तरफ दिखाते, सहाबा की तरफ दिखाते, कहते ऐ अल्लाह तो गवाह रहना इन पर। आसमान की तरफ आपने उंगली उठाई, ये आपका अमल है जो बताता है कि उनका रब आसमानों के ऊपर है, हमारा रब आसमानों के ऊपर है। और मौजूदा हाजरीन, तकरीर यह हदीस भी बहुत सी मिलेंगी जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस बात का इकरार सहाबा को सुनते हुए कि जैसे ज़ैनब का कौल मैंने भी आपके सामने पेश किया, ज़ैनब रज़ी अल्लाहु अन्हा कहा करती थी कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादियां कराई, मेरे रब ने आसमानों के ऊपर से मेरी शादी कराई। अल्लाह के नबी ने उनके इस कौल का इनकार नहीं किया, अगर गलत होता तो इनकार कर देते, कहते कि ऐसे ना कहो कि अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है। इस बात का इकरार है अल्लाह के नबी की तरफ से कि अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर से तमाम मखलूकात की तदबीर करता है, तरतीब करता है, उनके मामलात को अंजाम देता है, उसके हुक्म से कोई भी चीज हिलती है, एक पत्ता भी अपनी जगह से हिले, अल्लाह की इजाजत के बगैर पत्ते को भी अपनी जगह से हिलने की इजाजत नहीं होती। और मसल हाजरीन, ये कुरान और हदीस की मैंने आपके सामने नुसूस और दलीलें पेश की, अकली दलीलें बहुत सी आपको मिलेंगी। मैं मुख्तसर अंदाज में यह बता दूं कि ऊंचा होना यह एक अच्छी सिफत है, बेहतर सिफत है, और किसी का नीचा होना यह ऐब की बात है आम तौर पे। और अल्लाह के लिए सिफतुल कमाल है, अल्लाह के लिए सबसे ऊंची सिफत है, सबसे आला सिफत है, सबसे बेहतर सिफत है। तो यकीन अल्लाह ताला की जात सबसे ऊंची, सबसे बेहतर, सबसे आला है। मज़ासादरीन, हमारी अपनी फितरत जिस पर हमें अल्लाह ने पैदा किया, बल्कि पूरी मखलूकात को आप लें, पूरी मखलूकात को आप लें, वो सब इस बात को तस्लीम करते हैं, उनकी तबीयत में, उनकी फितरत में यह है कि उनका पालनहार, उनका पैदा करने वाला सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा, सबसे आला है। मज़ासादरीन, इस्लामी रवायात में आता है कि एक मर्तबा सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम बारिश की दुआ करने के लिए निकल रहे थे। आप जा रहे थे कि आपकी नजर एक चींटी पर पड़ी, एक चींटी, छोटी सी मखलूक। और आपको पता होना चाहिए कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात की जबान समझने की ताकत दी थी, वो उनकी जबान समझते थे। तो क्या देखते हैं कि एक चींटी अपने पैर ऊपर उठाए हुए औंधी पड़ी है और रब से दुआ कर रही है, अल्लाहुम्मा इन्ना खल्कुम मिन खल्किक, अल्लाहुम्मा इन्ना खल्कुम मिन खल्किक, दुआ कर रही है, कह रही है लैसा मिन्ना अग़निन अन रिज़्क़िक, दुआ करते कहती है कि ऐ अल्लाह, हम भी तेरी एक मखलूक हैं, हम तेरी रहमतों से बेनियाज नहीं हो सकते, हम भी मोहताज हैं तेरी रहमतों के, हम भी मोहताज हैं तेरी बारिशों के, तेरे पानी के। जैसे ही सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस चींटी को देखा, अपने कौम से कहा इर्जिऊ, चलो वापस, चलो चलो यहां से वापस निकलो, फकद सुखीतुम बिदअवति गैरिकुम, कहने लगे कि तुम्हारे अलावा दूसरी मखलूकात की दुआओं से तुमको बारिश मिल गई। इसमें दलील यह है कि एक छोटी सी मखलूक चींटी, वो अपने पैर उठाए आसमान की तरफ देखे दुआ कर रही है, उसके जहन में किसने डाला कि उसका रब आसमानों के ऊपर है, उसका रब बुलंदी में है। ये अल्लाह ने फितरत रखी है इंसान के, तमाम मखलूकात के दिलों जहनों में, कि उनका रब सबसे ऊंचा, सबसे बुलंद, सबसे आला, सबसे बुलंदी के मकाम पर है। और मौसा साजरीन, किसी भी बंदे को आप देख लें, किसी भी इंसान को आप देख लें, जब वो दुआ करना चाहे, कुछ मांगना चाहे, हत्ता कि गैर मुसलमान भी क्यों ना हो, गैर मुसलमान भी क्यों ना हो, आपकी अपनी जिंदगी के हजारों तजुर्बे होंगे,
کہ بے ساختہ اس کی انگلی آسمان کی طرف اٹھتی ہے، مانگتے ہوئے وہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے، روتے گڑگڑاتے ہوئے اس کا چہرہ آسمان کی طرف جاتا ہے، جو اس بات کی کھلی دلیل ہے، اس کی فطرت کی دلیل ہے کہ اس کا رب آسمانوں پر ہے، اس کا رب پوری بلندی پر ہے، اس کا رب عرش پر مستوی ہے، اسے اسی سے توقع رکھنی چاہیے، اسے اسی سے مانگنا چاہیے، اسے اسی سے امید لگانی چاہیے۔ بلکہ اللہ کے منکر، اللہ کے دشمن یہ بھی مانتے تھے کہ ان کا رب آسمانوں میں ہے۔ فرعون کی مثال لیں، فرعون نے اپنے وزیر حامان سے کیا کہا، ابنی لی صرحا لعلی اطلع الى الہ موسیٰ، کہنے لگا کہ اے حامان میرے لیے بلند عمارت بناؤ، سب سے اونچی عمارت بناؤ، میں اس پہ چڑھ کے اس کے رب کو دیکھنا چاہتا ہوں، موسیٰ کے رب کو دیکھنا چاہتا ہوں، موسیٰ کے اللہ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ بلندی کی کیوں ضرورت پیش آئی، اونچی عمارت کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اللہ نے فطرت میں رکھا ہے کہ ان کا رب اوپر ہے، ان کا رب سب سے اونچا، سب سے بلند ہے، سب سے اونچا، سب سے طاقتور، سب سے غالب، سب سے بلند مقام والا، سب سے زیادہ عزت و مکانت والا وہی رب ہے، یہ اللہ نے فطرتوں میں رکھا ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک بتایا کہ قیامت کے قریب جب یاجوج ماجوج کا فتنہ ہوگا، یاجوج ماجوج لوگوں کو قتل کریں گے، قتل و غارت گری کریں گے اور دنیا میں فساد پھیلائیں گے، دنیا والوں کو قتل کر چکے ہوں گے، تو کہیں گے اب تو ہم نے دنیا والوں کو مار دیا، چلو آسمان والے کو مارتے ہیں، چلو آسمان والے کو ماریں گے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ اپنے ہتھیار آسمان کی طرف پھینکیں گے اور اللہ تعالی ہتھیار کو لال رنگ سے رنگ کر کے، خون سے رنگ کر کے واپس بھیجے گا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ رب اوپر ہے، اللہ اوپر ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے، اپنے عرش پہ رہتے ہوئے، اللہ آسمانوں کی بلندیوں پر رہتے ہوئے تمام بندوں پر اپنی نظر رکھا ہے، تمام کو اپنے علم کے گھیرے میں لیا ہوا ہے، چھوٹی سی سوئی بھی اس کے رات کے اندھیرے میں بالکل خاموشی کی حالت میں اس سے چوک نہیں سکتی، وہ تمام چیزوں کو دیکھتا ہے، تمام چیزوں کو جانتا ہے، کوئی چیز اس کی قدرت سے، اس کی نظر سے، اس کے علم سے باہر نہیں جا سکتی۔ یہ صرف رب کریم کی صفت ہے، رب کریم کی صفت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب رات کا آخری ایک تہائی حصہ باقی رہ گیا ہوتا ہے، اس وقت اٹھ کر کے اللہ سے دعائیں مانگو، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ اتر کر کے آسمان دنیا پر آتا ہے، ندا لگاتا ہے، آواز لگاتا ہے، کیا کوئی ہے پکارنے والا جو پکار لے میں اس کی پکار کو سن لوں، کیا کوئی ہے مانگنے والا اس کی مانگ میں پوری کروں، کیا کوئی ہے اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والا اس کے گناہ میں معاف کروں۔ آسمان دنیا پر رب ذوالجلال اتر کر کے آتے ہیں، اپنے بندوں کو ندا لگاتے ہیں، آواز لگاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے رب کی بلندی کو تسلیم کریں، اپنے رب کو سب سے اونچا مانیں، بلکہ اللہ تعالیٰ سب آسمانوں کے اوپر، اللہ تعالیٰ سب آسمانوں کے اوپر عرش کے اوپر مستوی ہے، اس کو تسلیم کریں۔ یہ انسان کی فطرت ہمیں سکھاتی ہے، یہ تمام علماء کا اجماع ہمیں بتاتا ہے، قرآن کے مختلف دلائل ہمیں سکھاتے ہیں، سنت مطہرہ کے مختلف نصیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارا رب سب سے اونچا، سب سے اوپر، سب سے اعلیٰ، سب سے بہترین ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی بلندی کو، اس کے علو کو، اس کے قدر و منزلت کو قبول کرنے اور اسی کی عبادت کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، جب اللہ نے اپنے تعلق سے کوئی بات کہہ دی، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے رب کے تعلق سے کوئی فرمان بتا دیا، اس کی کوئی صفت، اس کا کوئی عمل، اس کا کوئی فعل، اس کا کوئی نام بتا دیا،
تو مسلمانوں کو سوائے تسلیم کے کوئی اور چارہ نہیں رہتا کہ اس بات کو تسلیم کر لیں، اس بات کو مان لیں کہ جو اللہ نے بتایا، جو اللہ کے نبی نے بتایا وہی حق ہے، چاہے ہماری عقل میں کوئی فتور ہو، چاہے ہمارے باپ دادا نے کچھ اور کہا ہو، کچھ اور کیا ہو، چاہے ہماری اپنی قوم کچھ اور کہتی، کچھ اور کرتی ہو، چاہے جو ہو جائے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، کہ تم اپنے اس رب کی طرف سے جو نازل کیا گیا ہے اس کی اتباع کرو، اس کی اتباع کرو، کسی اور کی، کسی اور دوسرے لوگوں کی اتباع میں نہ پڑھو، کسی اور کی اتباع میں نہ پڑھو۔ تو معزز حاضرین، نہ ہم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، اگرچہ کہ یہ لفظ جس کی زبان سے نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، اس کی مراد یہ ہے کہ اس کا علم ہر جگہ ہے، اس کی نظر ہر جگہ ہے، لیکن یہ ظاہری لفظ، یہ الفاظ قرآن و حدیث سے ٹکراتے ہیں۔ اللہ نے کہا اللہ عرش پر مستوی ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، ہم یہ کہیں گے اللہ عرش پر مستوی ہے، اس کے علم نے، اس کی نگاہوں نے، اس کے سننے نے ہر ایک کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ اس کو ہم تسلیم کریں، اس کو ہم مانیں، اس کو ہم قبول کریں کہ اللہ تعالیٰ کا علم اتنا ہے کہ اپنے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے کوئی چیز اس کی نظروں سے، اس کے علم سے چوک نہیں سکتی، چوک نہیں سکتی۔ اور نہ یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے دلوں میں ہوتا ہے، اور نہ جاہلوں کی طرح یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ مساجد میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، عرش پر مستوی ہوتے ہوئے وہ تمام کو اپنے قبضہ قدرت میں رکھے ہوئے ہے، تمام کو اپنے علم میں رکھے ہوئے، تمام کو اپنی نظر میں رکھے ہوئے، کوئی اس کے علم سے، کوئی اس کی قدرت سے، کوئی اس کی نظروں سے اوجھل نہیں ہو سکتا۔ ایک مرتبہ ایک صحابی نے اپنی لونڈی کو آزاد کرنا چاہا، ان کے ہاں ایک لونڈی تھی، اس کو آزاد کرنا چاہا، اللہ کے نبی کے پاس لے آیا، کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول، میں اس کو آزاد کرنا چاہتا ہوں۔ اور اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ مومنوں کو آزاد کیا جائے، مسلمانوں کو آزادی دلائی جائے، غلامی سے ان کو نکالا جائے۔ اللہ کے نبی نے جاننا چاہا کہ لڑکی مسلمان ہے کہ نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، این اللہ، پوچھا آپ نے اللہ کہاں ہے، اس لڑکی سے اس کا ایمان جانچنے کے لیے، اس کے ایمان کو پرکھنے کے لیے پوچھا، این اللہ، اللہ کہاں ہے۔ اس لڑکی نے بعض روایات کے مطابق اپنی زبان سے کہا کہ فی السماء، اللہ بلندیوں پر ہے، اللہ اونچا ہے۔ اور بعض روایات میں اس نے اشارے سے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی کہ اللہ اوپر ہے۔ پھر آپ نے دوسرا سوال کیا، من انا، میں کون ہوں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام سے اس لونڈی نے کہا، انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے نبی ہیں۔ اللہ کے نبی نے اس سے کہا کہ اعتقها فانها مؤمنہ، اس کے آزاد کر دو کیونکہ مؤمن عورت ہے۔ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ پر ایمان ہے، اللہ کے نبی پر ایمان ہے، کلمہ مکمل ہے۔ اور اللہ پر ایمان کیسے؟ اللہ کو آسمانوں کی بلندی پر، عرش پر اس نے مانا۔ تو اللہ کے نبی کا اس سے یہ سوال کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس قسم کا سوال، اس قسم کا عقیدہ کہ اللہ عرش پر مستوی ہے، یہ کوئی غلط نہیں ہے۔ ہو سکتا کوئی کہہ دے کہ اللہ کہاں ہے، ایسے سوال نہ کیے جائیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے سوال کیا تھا، ایمان کو جانچا تھا اس سوال سے، ایمان کا امتحان دیا تھا اس سوال سے۔ تو معزز حاضرین، اپنے رب کو سب سے اونچا، سب سے بلند، سب سے اعلیٰ تسلیم کریں، اس رب کی عبادت کریں جس کے قدرت میں ساری مخلوقات ہیں، جس کی قدرت سے کوئی مخلوق چوک نہیں سکتی، جو سب سے بلند ہوتے ہوئے انسان سے سب سے قریب ہے۔ یہی تو خوبی ہے، یہی تو خوبی ہے کہ عرش پر رہتے ہوئے آپ کی اپنی جان سے، آپ کے اپنی روح سے، آپ کے اپنے ہر بدن کے حصے سے وہ زیادہ قریب ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جیسے انسان کے چپل کی جو ڈالی ہوتی ہے، لگی چپکی بھی ہوتی ہے انسان کے بدن سے، جتنا چپکی بھی ہوتی ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ انسان سے قریب ہے۔ جتنا ہم اپنے آپ کو جانتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ رب ہمارے کو جانتا ہے۔ ہمیں نہیں پتا ہم کل کیا کرنے والے ہیں، میرے رب کو پتا ہے کہ میں کل کیا کرنے والا ہوں۔
हमें नहीं पता कि हम किस हालत में मरेंगे, मेरे रब को पता है कि हम किस हालत में हमारी मौत होगी। उस रब को माने, उस रब की इबादत करें, उस रब को तस्लीम करें, उसकी बुलंदी को माने। वो अपने अर्श पर मुस्तवी होते हुए तमाम मखलूकात को अपने कब्जे कुदरत में, तमाम मखलूकात को अपने इल्म में, अपनी नजर में रखे हुए है। वो हर एक की सुनता है, हर एक को देखता है, हर एक को जानता है, वो हर एक को देता है, हर एक की तकलीफ को समझता है, हर एक का मुदावा वो जरूर बनता है, हर एक की पुकार उस तक पहुंचती है, हर जबान को वो समझता है, हर हाल में वो समझता है। इस बात की खुली दलील है कि हमारा रब बड़ी बेहतरीन सिफात वाला, बड़े बेहतरीन नामों वाला, सबसे ऊंचे नाम वाला, सबसे ऊंची सिफात वाला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें मरते दम तक उसी एक अल्लाह को मानने वाला, उसी एक अल्लाह की इबादत करने वाला, उसी एक अल्लाह के लिए अपनी जिंदगी को लगाने वाला बनाए, और अल्लाह ताला हर किस्म के शिर्क से, हर किस्म के नाफरमानियों से, और अल्लाह ताला हर किस्म को वो काम जो उसको गुस्सा दिला सकते हो उन तमाम से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों का पाबंद बना करके जिंदा रखे, और जब तक जिंदा रखे सहाबा किराम की, ताबईन तबे ताबईन की सही मानों में इत्तबा और पैरवी करने वाला, उनके मनहज पे चलने वाला बना करके जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारा खातिमा बिल खैर फरमाए, और सुए खातिमा से, बुरे खातिमा से, बुरी मौत से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, और मरने के बाद जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला हमें जगह नसीब फरमाए। आमीन। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना वख्ताना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अल्लज़ीन मिन क़ब्लिना, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह, वाफ़ु अन्ना वाग़फिर लना वारहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين